میں ہوں طارق چودھری. ہمارے یوٹیوب چینل ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو سبسکرائب کریں بر وقت, اور لیٹسٹ انفارمیشن کے لیے بیل آئیکن پریس کریں. آپ ہمیں یوٹیوب کے علاوہ ہمارے فیس بک پیج اور انسٹاگرام کے اوپر بھی ہمیں دیکھ سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو, شاہ محمد سیاہیوال کراس گائے لے کے آئے ہیں. دوسرا سوا ہے اور پیچھے ہے اس کے بچڑا. ابھی تازہ تازہ سوئی ہے یہ, ابھی اس کا کوئی ملک ریکارڈ نہیں ہے اس سال کا. تو پچھلے سوئے اس کا جو دودھ تھا دو ٹائم کا, وہ تھا 10 سے 11 لیٹر دو ٹائم کا دودھ. اور یہ اس وقت کھڑی ہے شاہ محمد کے ڈیرے کے اوپر. دوسرا سوا سوئی ہے اور سیاہیوال کا کراس ہے چولستانی کے ساتھ. یہ پیچھے بچڑا بھی بالکل اسی طرح سے ہے. تو اس گائے کی جو ڈیمانڈ کی ہے وہ 1,45,000 روپے ڈیمانڈ کی ہے. جو بھی دوست خریدنا چاہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں شاہ محمد کے ساتھ. ہرون آباد میں ان کا ڈیرا ہے, اور آپ کی سکرین کے اوپر میں نے نمبر بھی دیا ہے. اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ کی کال یا پھر موبائل کال آپ کر سکتے ہیں. تو گائے کی کافی شارٹیج آ گئی ہے ہمارے علاقے میں, اور بہت مشکل ہو گیا ہے گائے ڈھونڈنا اور اس کا ملنا. تو انشاءاللہ جیسے ہی مال ہم پورا کر دیں گے ایک دو دن میں فارم کے اوپر, تو اس کی ویڈیو بنا کے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. لکڑ بکڑ تو گائے مل جاتی ہیں ہلکی, اور کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھا ایک نمبر مال ملے, تاکہ آپ جو آپ دیکھ رہے ہیں یا جو آپ نے امید لگائی ہے ہم سے وہ پوری ہو. اور اللہ تعالیٰ بھی اس میں ہماری دعا ہوتی ہے, اللہ پاک اس میں برکت ڈالے. جو دوست پیسہ لگاتا ہے ایک چاہت پیار محبت سے لے کے جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ رزق دے اس میں سے, جو اس کی خواہش ہے وہ پوری ہو. تو ہماری بھی پوری کوشش ہوتی ہے اچھا مال جائے, ورنہ یہ لکڑ بکڑ جو ہوتی ہیں یہ تو مل جاتی ہیں. جو بھی دوست خریدنا چاہے وہ ان کے ڈیرے پہ جائے, جا کے پوری تسلی کرے, خریدے, جیسے بھی آپ سے تسلی ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ بڑا پیارا مال ہے, بچھڑا بھی بڑا پیارا ہے. تو اس کے علاوہ بھی کوئی نہ کوئی جانور کھڑا ہوگا. سارے سیل ہو گئے ہیں, ٹوٹلی سیل ہو گئی ہے ہماری. فارم اس وقت تقریباً بس خالی, جیسا کوئی کد کا جانور کھڑے ہیں ہمارے پاس. تو شاہ محمد سے آپ پوچھ لیجئے, اگر کوئی انہیں دو چار مل گئی ہوں شام تک تو رابطہ کر لیں ان سے. دوستو, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پہ لازمی شیئر کریں. یہ آپ کا بڑا پیار ہے شیئر کرنے والا. اور جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں. تو انشاءاللہ اچھے سے اچھے جانور اور ریزنیبل ریٹ میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں.